آرزو ہے تو الفت انہیں سے کر، کوثر پہ اور خلد پہ چرچا انہیں کا ہے، کوثر پہ اور خلد پہ قبضہ انہیں کا ہے، اور کیوں نہ ٹوٹ جاؤں میں کہنے لگا کمر، جن کے لیے بنا ہوں اشارہ انہیں کا ہے، کیوں نہ ٹوٹ جاؤں میں کہنے لگا کمر، جن کے لیے بنا ہوں اشارہ انہیں کا ہے۔ اب آئیے بلا کسی تاخیر کے آپ کے سامنے نعت خوان حبیب خدا جناب ظہور عالم صاحب قبلہ زمزم حصاروی کو آپ کے حوالے کر رہا ہو، ان چار مصروں کے ساتھ کے حوالے قبر جب کرنا تو یہ پیغام لکھ دینا، بولیے سبحان اللہ، کرنا تو یہ پیغام لکھ دینا، کفن پہنا کر سینے پر نبی کا نام لکھ دینا، اور بھگانا ہو اگر نجدی وہاں بھی دیوبندی کو تو دروازے پر امام احمد رضا کا نام لکھ دینا۔ میں چند اشعار آپ کے بارے میں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ مجھے کہ بولیے یا رسول اللہ، لکھ طیبہ چلو خدا کے لیے، جگہ بولی یا رسول اللہ، لکھ طیبہ چلو خدا کے لیے، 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 دل تڑپتا ہے مصطفیٰ کے لیے، دل تڑپتا ہے مصطفیٰ کے لیے، دل تڑپتا ہے مصطفیٰ کے لیے۔ اور یہ بھی شعر آپ کے بارے میں پیش کرنا چاہتا ہوں، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، ہاتھ اٹھے بھی نہ تھے دعا کے لیے، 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 مصطفیٰ مصطفیٰ گئے ادا کے لیے، مصطفیٰ گئے ادا کے لیے، مصطفیٰ گئے ادا کے لیے، اور جانے دو اسے کو فاطمہ زہرا، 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 اس کو پالا اس کو پالا فقر بلا کے لیے، اس کو پالا فقر بلا کے لیے، سبحان اللہ سبحان اللہ، گئے ادا